साहब, यकीनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए तो ये बड़ी फतह का दिन है। उन्हें ज़बरदस्त रिलीफ मिला है और जिसको कहा जाता है कि मुकम्मल इंसाफ, जिसका इंदिया भी दिया था जज साहिबान ने समाअत के दौरान, उस तरफ गई है सारी जो कोर्ट है। आपको क्या नज़र आया? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या वाकई पहले तो कहा जाता था मुंह मांगा रिलीफ, यहाँ तो मुंह मांगे रिलीफ से भी ज़्यादा रिलीफ मिल गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना, देखिए आपने जो बात की ना, तो बात ये है कि मुंह मांगा रिलीफ क्या, उन्हें रिलीफ आज वाकई मिला और इस हवाले से आज नो डाउट पीटीआई के लिए एक बहुत बड़ा दिन है। लेकिन इंसाफ, जो मुकम्मल इंसाफ जो आपने जिक्र किया, तो वो मैं समझता हूँ कि वो तो किसी की नज़र में तो ये मुकम्मल इंसाफ है और किसी की नज़र में बहुत ज़्यादती हुई है और वो इंसाफ दे दिया गया है जो किसी ने मांगा ही नहीं था। तो ये मामला जो है इस तरह से, मुझे बीइंग अ फॉलोअर ऑफ पॉलिटिक्स ऐसा महसूस होता है कि आज का ये फैसला जो है ये एंड नहीं है, ये इब्तदा है। गेम अभी ऑन है। हाँ जी, गेम अभी ऑन है और बहुत जो सारी चीज़ें हैं जो अभी मज़ीद गंद पड़ने वाला है। देखिए 2-3 कंट्रोवर्सीज हैं जो पहले भी थी और आज के फैसले के बाद उनमें मज़ीद इजाफा हो गया। पहली बात, आप हुकूमत का अगर रवैया देखें, वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब हों, वो राना सनाउल्लाह साहब हों, वो ख्वाजा आसिफ हों, जितने भी लोगों ने बात की, वो आपको अंदाज़ा हो रहा है कि वो क्या कह रहे हैं। वो तो ये कह रहे हैं कि, और फिर अज़मा बुखारी साहबा, उन्होंने तो कहा कि लाडला जो है वो आज भी लाडला है और बला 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 सारी इस तरह की जो चीज़ें। दूसरी तरफ आप ये देखें कि एक ये कंट्रोवर्सी है कि इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया, इसके दरमियान हमेशा जो ड्रिफ्ट की बात की जाती है और ख़ास तौर पे जो ये कहा जा रहा था कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से दबाव है, ये चीज़ें हैं सारी, इस तरह की बात। तो आज आप एक चीज़ को समझ लें कि इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई ये बिल्कुल एक दूसरे से मुतसादिम हैं। तो क्या वो वाला जो मामला है वो मज़ीद ख़राब होने को जा रहा है, उसमें मज़ीद तेज़ी आएगी या क्या होगा? तीसरी बात ये कि जो आपने अपने इंट्रो में बात की कि 41 जो मेंबर हैं इस तरह के कि जिन्होंने अब फैसला करना है अभी कि उन्होंने किस पार्टी में जाना है। अगरचे वो सब वही हैं कि जो पीटीआई के ही लोग थे, लेकिन क्या वो उन पे कोई दबाव आता है या वो अपनी मर्जी से सब के सब पीटीआई अभी से ही फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें शुरू हो गई हैं। हाँ जी, फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं, इसमें तो फॉरवर्ड ब्लॉक से बढ़ के है ना, उनको तो ये खुली छुट्टी दे दी है अदलिया ने कि वो अपनी मर्जी से एक हल्फिया बयान दे के शामिल हो सकते हैं जिस जमात में मर्जी चाहे। लिहाजा फॉरवर्ड ब्लॉक से भी ये अगली बात है। हुक्मरान इत्तेहाद को 15 बंदे चाहिए अपनी 2/3 मेजॉरिटी के लिए, और अगर ये सब के सब पीटीआई में शामिल हो जाते हैं तो इनकी तादाद तकरीबन 114 हो जाएगी। यानी फिर ये इस तरह होगा पाकिस्तान में पहली दफ़ा कि जो सबसे ज़्यादा सीटों वाली जमात है वो लार्जेस्ट सिंगल मेजॉरिटी होगी, और जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसके पास मिला के तो सीटें ज़्यादा होंगी, लेकिन वो एक पार्टी अगर आप देखें तो उनके पास सीटें कम होंगी। इसलिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि अभी गेम ऑन है, अभी चीजें मजीद जो है ना। लेकिन बहरहाल ये जरूर हो गया कि पीटीआई वापस गेम में आ चुकी है भरपूर धड़ल्ले के साथ। और सलमान न्याजी साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में, आपको मुबारकबाद भी देते हैं। आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को काफ़ी बड़ा, यानी जिसको सब कह रहे हैं कि बढ़कर इंसाफ मिला है, आप भी ये समझते हैं कि कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपके साथ रहम किया गया और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल गई थी नशिस्तें लेने और पीटीआई को नशिस्तें मिल गई, तो ये कोई सरप्राइज हो गया आपके लिए? और जहाँ तक बात है उसकी, देखें, दिस इज़ नॉट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ। इसमें ना आइन कानून को समझने की ज़रूरत है। और ये जो एक आर्गूमेंट है कि जी पीटीआई वाज नॉट इवन बिफोर द सुप्रीम कोर्ट, ये भी मेरे ख्याल से गलत है। सुप्रीम कोर्ट के पास एक पावर होती है अंडर आर्टिकल 187 कि वो कोई भी ऑर्डर पास कर सकती है इन ऑर्डर टू इंश्योर कंप्लीट जस्टिस, और ये अनलिमिटेड पावर है, इट इज़ अनफेटेड पावर्ड, किसी चीज़ से बाउंड नहीं है। टू इंश्योर कि इंसाफ, मुकम्मल इंसाफ हो, कोई भी ऑर्डर पास कर सकती है। और जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट के सामने जब रिकॉर्ड आया
کہ جی یہاں پہ تو پارٹی ایفیلیشن کے سرٹیفکیٹس اور ڈکلیریشنز بھی ایگزسٹ کرتی ہیں کہ پی ٹی آئی میں یہ لوگ بلونگ کرتے ہیں. تو سپریم کورٹ نے پھر اگر انصاف کرنا ہے تو پھر انہوں نے رائٹلی سو کینڈیڈیٹس جنہوں نے سرٹیفکیٹس جمع کرائے ہوئے تھے ان کو پاکستان تحریک انصاف کا ڈکلیئر کیا. اور یہ آپ کو ایک چیز مجھے تھوڑی سی پریشانی بھی ہو رہی ہے, حیرانگی بھی ہو رہی ہے, اس حد تک تو جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب اور مندو خیل صاحب نے بھی یہی ڈکلیئر کیا ہے کہ جو 39 کینڈیڈیٹس تھے پی ٹی آئی کے جنہوں نے سرٹیفکیٹس دیے تھے وہ ایک تو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس تھے اور ساتھ ساتھ ان کو ان کے حساب سے تناسب سے ریزرو سیٹس بھی دی جائیں. تو ایک یہ تو اس پہ تو پوری سپریم کورٹ ان اگریمنٹ نظر آ رہی ہے. اور جہاں تک دیکھیں باقی بات ہے اٹس اباؤٹ ول آف دا پیپل. ایک الیکشن ہوا, جنرل الیکشن ہوا, اس میں مینڈیٹ سب کچھ چوری ہوا, لیکن پھر بھی ایک سنگل یونٹ ایک لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی کی شیپ پہ نکل کے آیا اور لوگوں نے یہی سمجھ کے ووٹ دیا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان صاحب کے نمائندہ کینڈیڈیٹس ہیں. لیکن جو لوگ ابوذر سلمان نیازی صاحب ٹیکسٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہے ہیں, اس کو فالو کرنے کی بات کرتے ہیں, چونکہ آپ لکیلی خود قانون ماہر قانون بھی ہے تو اس پہ آپ زیادہ روشنی ڈال سکتے ہیں. وہ تو یہ کوشچن اٹھا رہے ہیں کہ آئین کو تو بیسکلی ری رائٹ کیا گیا کیونکہ آئین میں تو یہ باتیں نہیں لکھی ہوئی تھی کہ دوبارہ سے آپ کو ٹائم مل گیا, دوبارہ سے لسٹیں دینے کا ٹائم مل گیا. یہ تو کہیں پہ بھی نہ آئین میں لکھا ہے نہ ایکٹ میں, الیکشن ایکٹ میں لکھا ہے. تو یہ سب کیسے سپریم کورٹ نے خود سے طے کر لیا؟ دیکھیں نہیں میں آپ کو بتا دوں, دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے سبسٹینٹیو لا, ایک ہوتا ہے پروسیجرل لا. آئین کے اندر سبسٹینٹیو لا ہے. آئین ایک رائٹ کریٹ کرتا ہے کہ آپ اگر اتنی سیٹیں جیتیں گے تو اس کے تناسب سے آپ کو ریزرو سیٹس دی جائیں گی, آرٹیکل 51. باقی جو الیکشن ایکٹ ہے وہ ایک پروسیجر بتاتا ہے, مشینری پروویژن, وہ کوئی رائٹ کریٹ نہیں کر رہا. اگر سپریم لا جو سب سے اوپر ہے ہیرارکی آف لاز میں وہ رائٹ کریٹ کر رہے ہیں تو آپ الیکشن ایکٹ کی ایک سمپل پروویژن پہ ریلائی کر کے اس رائٹ کو ڈپرائیو نہیں کر سکتے. اس طرح اس کی انٹرپریٹیشن ہوتی ہے اور یہ بیسیکلی ٹیکسٹ ہی انٹرپریٹ ہو رہا ہے آئین کا. لیکن جب بھی کوئی ٹیکسٹ انٹرپریٹ ہوتا ہے ہمیشہ اس کا کانٹیکسٹ دیکھا جاتا ہے, اس کا مقصد بھی دیکھا جاتا ہے کہ یہ پروویژن یہ شک آئین میں کیوں آئی تھی, اور اس کو پھر کلیئرلی آپ اس کی تشریح کرتے ہیں سپریم کورٹ. تو میرے خیال سے یہاں پہ سپریم کورٹ نے کوئی احسان نہیں کیا. سپریم کورٹ نے ایک رانگ جو تھا کمٹ ہوا تھا نیچے پشاور ہائی کورٹ سے اور الیکشن کمیشن سے, اس کو میرے خیال سے ریکٹیفائی کیا, اس کو ٹھیک کیا ہے, اپ ہولڈ کیا ہے کانسٹیٹیوشن کو سپریم کورٹ نے. نیازی صاحب یہاں پہ دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ جو لوگ آپ کے اپنے یعنی پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ جو یہ اعتراض اٹھاتے تھے کہ ہماری جو لیگل ٹیم ہے وہ ٹھیک کام نہیں کر رہی, وہ کیوں عدم اعتماد نہیں کرتے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب پہ کیوں وہ اس طرح سے نہیں کرتے. تو آج ایک تو یہ کہ ان کو تو یہ جواب مل گیا کہ اس کا مطلب ہے آپ کی اسٹریٹجی ٹھیک تھی کہ آپ کے حق میں یہ فیصلہ آ گیا. دوسرا جو آپ نے یہ بات کی الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو آپ پی ٹی آئی کے لوگ آج بات کر رہے ہیں, تو الیکشن کمیشن تو یہ کہتا ہے کہ ہم نے تو کبھی نہیں یہ کہا کہ پی ٹی آئی سیاسی جماعت نہیں ہے. ہماری تو ویب سائٹ پہ آج بھی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان میں پی ٹی آئی کا نام بھی شامل ہے, لسٹ میں پی ٹی آئی شامل ہے اس فہرست میں. تو وہ تو محرم کے بعد عاشورہ کے بعد انہوں نے اجلاس بھی کہا کہ ہم جمعرات کو بلائیں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی لیگل پوزیشن کیا ہے؟ دیکھیں پہلے میں آپ کے دوسرے سوال پہ آ جاتا ہوں الیکشن کمیشن والے پہ. دیکھیں اگر فار انسٹنس کوئی ریکارڈ بننا ہو بدنیتی کا یا جھوٹ بولنے کا پوری دنیا میں, تو میرے خیال سے کسی ادارے کا, تو الیکشن کمیشن اس میں شاید پہلے نمبر پہ آ جائے بڑے آرام سے. کیونکہ یہ کیس لکلی سلمان راجہ صاحب کا جو کیس تھا وہ میں نے ہی کیا تھا ہائی کورٹ میں, آئی واز ہز لائر, کہ جی مجھے ٹریٹ کیا جائے ایز پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ جب وہ نامینیشن پیپرز فائل کر رہے تھے. تو ہائی کورٹ نے, لاہور ہائی کورٹ نے وہ ریپرزنٹیشن بنا کے الیکشن کمیشن بھجوا دی, اینڈ الیکشن کمیشن refused to treat him as PTI candidate. سو یہ غلط بیانی ہے, یہ بالکل جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے اس طرح کی کیوں ٹریٹمنٹ دی ہمیں کہ ہم پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں. اگر وہ دیتی ہمیں ٹریٹمنٹ تو کیا ہم لوگوں کو تو کوئی ایشو نہیں تھا, پھر تو سارے لوگ ہی پی ٹی آئی کے نامینیشن پیپرز فائل کرتے, سارے لوگ ہی پی ٹی آئی کا سرٹیفکیٹ دیتے, پی ٹی آئی کی ڈکلیریشنز فائل کرتے. اور صورت میں میکسیمم یہ ہوتا کہ نشان الگ ہوتے لیکن سب پی ٹی آئی کے سامنے بھی
جی بالکل. اور دوسری بات دیکھیں الیکشن کمیشن تو بالکل اٹ واز کاٹ ریڈ ہینڈیڈ ایون بیفور دا سپریم کورٹ. جب سلمان راجہ صاحب آرگیو کر رہے تھے کہ دے سپریسڈ فیکٹس, انہوں نے کمپلیٹ ڈاکومنٹس بھی اٹیچ نہیں کیے, اور یہی کہ حرکت الیکشن کمیشن نے جوڈیشل آروز کے کیس کے اپوائنٹمنٹ میں بھی کی تھی سپریم کورٹ میں, جب رات 11 بجے ہیئرنگ ہوئی تھی کہ جی یہ ہم نے مانگے ہیں آروز اور ہمیں نہیں دیے لاہور ہائی کورٹ کے. حالانکہ اگست کا لکھا ہوا لیٹر تھا لاہور ہائی کورٹ کا کہ آپ ہمیں بھیجیں پراپر ریکویسٹ, ہم آپ کی کنسیڈر کرتے ہیں آپ کو جوڈیشری سے آروز دینے کے لیے.